چکانے ہیں وہ قرضے سطح پر ہیں یا کہیں زیر زمین ہیں؟ چکانے ہیں وہ قرضے سطح پر ہیں، چکانے ہیں وہ قرضے سطح پر ہیں یا کہیں زیر زمین ہیں؟ ابھی اس خاک دا میں تم بھی زندہ ہو، مرے ہم بھی نہیں ہیں۔ چکانے ہیں وہ قرضے سطح پر ہیں یا کہیں زیر زمین ہیں؟ ابھی اس خاک دا میں تم بھی زندہ ہو، مرے ہم بھی نہیں ہیں۔ اور ابھی میدان میں ہم اپنے پیروں پر کھڑے ہیں، ہار کیسی؟ ابھی میدان میں ہم اپنے پیروں پر کھڑے ہیں، ہار کیسی؟ ابھی تو کھیل کا آغاز ہے، تم بھی یہیں ہم بھی یہیں۔ ابھی میدان میں ہم اپنے پیروں پر کھڑے ہیں، ہار کیسی؟ ابھی تو کھیل کا آغاز ہے، تم بھی یہیں ہم بھی یہیں ہیں۔ تمہارا کیا کہ تم موسم کی ہر سازش میں حصے دار ٹھہرے؟ تمہارا کیا کہ تم موسم کی ہر سازش میں حصے دار ٹھہرے؟ ہمیں دیکھو، ہوا کا زور کتنا تھا بجھے پھر بھی نہیں ہے۔ تمہارا کیا کہ تم موسم کی ہر سازش میں حصے دار ٹھہرے؟ ہمیں دیکھو، ہوا کا زور کتنا تھا بجھے پھر بھی نہیں ہے۔ ابھی میدان میں ہم اپنے پیروں پر کھڑے ہیں، ہار کیسی؟ ابھی تو کھیل کا آغاز ہے، تم بھی یہی ہم بھی یہی ہیں۔